السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اہل محبت کے لیے ایک عظیم خوشخبری، بندہ نے چیز کی ایک دیرینہ خواہش تھی کہ ہم ایک ایسا دینی ادارہ قائم کریں جس کے اندر ایک بہترین ریسرچ سینٹر ہو، ایک بہترین لائبریری ہو، اور اس دینی ادارے کے اندر ہم پاکستان بھر سے اہل علم کو بلائیں، علماء کی علمی مجالس اور علمی نشستیں ہوں، پاکستان بھر سے طلباء آئیں، ان کے تربیتی کورسز ہوں، تربیتی پروگرامز ہوں، اور اس دینی ادارے کے اندر، اس ریسرچ سینٹر کے اندر پاکستان بھر سے طلباء کو بلا کے ماہانہ یا ہفتہ وار 5 روزہ 3 روزہ کورسز کروائے جائیں، تاکہ اس وقت جتنے سوشل میڈیا اور دیگر ذرائع سے جو فتنے اسلام و سنیت کے خلاف پھیلائے جا رہے ہیں، اسلام و سنیت کا ہم سنجیدہ اور علمی طریقے سے بحمد اللہ تعالیٰ دفاع کر سکیں، تو اس کے لیے ہمیں ایک دینی ادارے کی ضرورت ہے جس میں ہم باقاعدہ یہ پراپر طریقے سے ایک ٹیم کے تھرو کام کر سکیں۔ اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے، اللہ رب العزت نے کرم کیا، الحمدللہ ہم نے لاہور کے اندر ایک اچھی لوکیشن پہ اپنے اس دینی ادارے کے لیے جگہ خرید لی ہے، ایک خطیر رقم ہم نے اللہ کے فضل و کرم سے ادا کر دی ہے، اور ایک حصہ اس رقم کا باقی ہے۔ اہل محبت کو خوشخبری بھی سنانی تھی اور ساتھ یہ اطلاع اور پیغام بھی دینا تھا کہ تاکہ تمام اہل محبت اس ادارے کے ساتھ اپنا تعاون ضرور کریں۔ اور آخر میں میں تنبیہ کے طور پر یہ عرض کروں گا کہ ہر قسم کے دھوکے سے بچنا ہے، کسی کے دھوکے میں نہیں آنا۔ دو نمبرز میں احباب کے سامنے شیئر کروں گا، بس جس نے رابطہ کرنا انہی دو نمبرز کے ذریعے ہم سے رابطہ کریں، 0321-4072-549، 0321-4072-549، اور دوسرا نمبر ہے 0304-1511-222۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔